مصلح معاشرا واعز خاص عام مفتي راشد گمو متقی پر زہد جو بھی باطل اٹھے حق کی تلوار ہے جو بھی باطل اٹھے حق کی تلوار ہے ہے مدیر اور بانی وہ رہبر میرے راعیوں منتظم اس گلستان کے آب و یاری سے ہے جن کی یہ رونق جامعہ حسان بن ثابت کے عظیم رہبر و رہنما سب کے غم